अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। वी विल डिस्कस सलाह। आइए मियाँ साहब से नमाज के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम। आज का टॉपिक है नमाज। बाबा जान, आज हमें नमाज के बारे में कुछ पता है। नमाज क्या होती है, व्हाट इज इट्स इम्पोर्टेंस इन इस्लाम एंड हाउ मेनी प्रेयर्स वी हैव टू से। I mean, as you know, I am now 7 years old. So, मुझे बताएं कि मुझे कितनी नमाज़ें पढ़ना होगी, because many of children of my age are ignoring salah. So, मुझे बताएं कितनी उम्र में नमाज पढ़नी चाहिए और व्यूअर्स को भी। अस्सलाम वालेकुम मामा, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है। ठीक है। So Umama, your question was about the importance of namaz and the numbers of namaz. बेटा जो नमाज है ना, दिस इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट इबादत इन इस्लाम। देखने में अक्सर लोग ये बात कर देते हैं कि नमाज के अंदर सारा इस्लाम तो नहीं है, लेकिन इसकी मैं एग्जांपल देता होता हूँ। बेटा जैसे स्कूल में आप अटेंडेंस लगवाते हैं, राइट? आफ्टर अटेंडेंस आप जब क्लास वर्क करते हैं तो अगर आपकी अटेंडेंस ना लगी हो क्लासरूम में, तो क्या टीचर आपको कंसीडर कर लेंगी कि उमामा आज स्कूल में आई थी? नहीं ना, आपको अटेंडेंस लगवाना पड़ेगी और होमवर्क भी आपको करना पड़ेगा। सो ऑल द अदर देन प्रेयर, ऑल द शरिया इज लाइक अ होमवर्क एंड सलाह प्रेयर इज लाइक एन अटेंडेंस। हमें अटेंडेंस लगवाना होती है, या अल्लाह मैं हाजिर हूँ, लब्बैक या अल्लाह मैं तेरा बंदा तेरे सामने हाजिर हूँ। हत्ता कि बीमारी में या बहुत ही ज़्यादा परेशानी के अंदर बंदा हो, नमाज की नहीं छुट्टी। इन 5th चैप्टर ऑफ कुरान अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ने का ड्यूरिंग बैटल फील्ड्स, अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ने का हमें मेथड समझाया है कि कुछ लोग पढ़ लें, कुछ लोग पहरे के ऊपर खड़े हो जाएं। सो दिस इज़ दी इम्पोर्टेंस। और अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है इन्न सलात तन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकरी, ये जो नमाज है ये हमें बुरे कामों से और अल्लाह ताला की नाफरमानी से दूर रखती है। और बेटा नमाज जो है ये 7 इयर्स ओल्ड में, जब जितनी एज में आप हो चुके हैं, 7 साल की उम्र में नमाज फ़र्ज़ हो जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 साल की उम्र में बच्चों को नमाज का कहना शुरू कर दें, और 10 साल की उम्र में जब वो पहुँच जाए, अगर वो नमाज नहीं पढ़ता तो उसकी पिटाई करें, उसको मारें। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन थे, रहम करने वाले थे। वो कह रहे हैं कि अगर बच्चा 10 साल की उम्र में नमाज ना पढ़े तो उसको मारे। मीन टू से इट्स नीड टू डू दिस, ओके। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन वाज देयर कि हमें कितनी पढ़नी चाहिए। बेटा 5 नमाजें अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ की हैं, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। ये 5 नमाजें फ़र्ज़ हैं, अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ की हैं। ये 5 नमाजें हमें हमेशा ही पढ़नी चाहिए, ठीक है। ये 5 नमाजें हर बच्चे को, हर एक को पढ़नी चाहिए। जो कि बच्चे आपकी एज के हैं उनको चाहिए कि वो 5 नमाजें शुरू कर दें। अल्लाह ताला ने 7 to 10 ईयर्स, अल्लाह ने 3 साल का एक ट्रेनिंग सेशन रखा है। इसमें नमाज़ पढ़नी है, नमाज के तरीका सीखना है, इसका खुशू खुजू सीखना है। देन 10 साल की उम्र में अल्लाह ताला ने हिसाब शुरू कर देना। सो बेटा आप नमाज़ें पढ़ते हैं ना? माशाल्लाह, वेरी गुड, वेल डन। तो इसलिए सब बच्चों को भी 7 साल की उम्र में अपने बच्चों को नमाज़ पढ़ना सिखाएं, और उनको सिखाएं कि नमाज कैसे पढ़ते हैं। बल्कि बिफोर 7 ईयर्स ओल्ड उनको नमाज़ पढ़ने का मेथड समझाएं। और सबसे बेहतरीन तरीका ये होता है कि पेरेंट्स खुद नमाज अदा करें। बाबा जान आप सही कह रहे हैं कि कोई बच्चे जो नमाज नहीं पढ़ते, और मैंने सुना है कि उनकी कब्र पर 99 स्नेक्स आते हैं और अल्लाह ताला उन्हें सज़ा देते हैं। और सज़ा क्या देते हैं? क्या ये मैं बात सही कह रही हूँ? जी मामा, बिल्कुल आपने ठीक सुना है कि जो लोग नमाज नहीं पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला उनको उनकी कब्र का अज़ाब देंगे। अल्लाह ताला हमें अज़ाब कब्र से महफूज रखें। और ये ऐसी कहीं सुनी बात नहीं है, 99 स्नेक्स से मोर देन 99 स्नेक्स, इतने ज़्यादा होंगे। और बेटा वैसे भी एक स्नेक, 1 स्नेक, कैन यू बिट दिस? आप बर्दाश्त कर सकती हैं? कर सकती हैं बर्दाश्त 1 स्नेक? नहीं ना कर सकती। तो हाउ कैन यू बियर 99 स्नेक्स? आर यू? तो ये बात है बेटा कि तमाम बच्चों को चाहिए कि वो नमाज अभी से पढ़ना शुरू करें, और जो बड़े भी हैं उनको भी चाहिए कि वो नमाज़ पढ़ना शुरू करें। और पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चों को सही टाइम पे उठकर नमाज पढ़ाएं, नमाज को लाजिम करें। बाबा जान पहला सवाल कब्र में नमाज का होता है, क्या वो वाकई होगा और कैसे होगा?
I mean, what is the process of it? جی بیٹا، جب انسان قبر میں جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے سوال کریں گے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو نیک لوگ ہوں گے جب وہ قبر میں جائیں گے تو ان کو یوں لگے گا جیسے عصر کا ٹائم ہے، وہ کہیں گے میری عصر کا ٹائم ہو رہا ہے، میری عصر کی نماز قضا ہو رہی ہے، تو فرشتے آ کے ان سے کہیں گے نہیں، اب آپ آرام کریں گے، آپ جنت کے ایک حصے میں آ چکے ہیں، ان کو آرام کروائیں گے، جو بے نمازی ہوگا اس کو اللہ تعالیٰ قبر کا عذاب دیں گے۔ اور بیٹا اس کا پروسیس کیا ہوتا ہے کہ فرشتے کیسے پوچھتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے علم کے اندر ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جسٹ ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ اللہ کریم سوال کریں گے، قبر میں کریں گے، ہوں گے سوال، وہ کیسے کریں گے، واٹ ول دا پروسیس آف دیٹ، ہم نہیں جانتے، اور اس کے بارے میں ہمیں کوسچن بھی نہیں کرنا چاہیے کہ کیا پروسیس ہوگا، ہمیں پروسیجر بھی نہیں سوچنا چاہیے۔ اوکے بابا جان، نماز کب فرض ہوئی تھی؟ مسلمان شروع سے نماز پڑھتے ہیں، مجھے اس کے بارے میں بھی بتائیں۔ جی بیٹا، نماز جو ہے مسلمانوں کے اوپر شروع سے اس طرح سے فرض نہیں تھی، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں نمازیں ہوا کرتی تھی، ان کی کوانٹٹی اور ہوتی تھی، مطلب کوئی کتنی پڑھتا تھا، کوئی کتنی پڑھتا تھا۔ لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے کر گئے تو اللہ تعالیٰ نے جو معراج کا گفٹ دیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ یہ نماز تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے معراج کے موقع پر گفٹ دیا تھا نماز کی صورت میں مسلمانوں کے لیے۔ بابا جان، ہم دنیا میں کس لیے آئے تھے؟ واٹ از دا پرپس ہیومن بینگ؟ کیا ہم کھیلتے رہتے ہیں موسٹ آف دا ٹائم، واچ موبائل فونس اینڈ مینی ادر تھنگس، کیا سب یہی کرنے کے لیے ہم آئے ہیں؟ اکثر یہ میرے ذہن میں کوشچن آتا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ فار ایگزامپل، آج کل اسکول سے چھٹیاں اور ہم گھر میں ہوتے ہیں، تو کیا سارا دن یہی کرنا ہے؟ آخر کوئی تو بات ہوگی جو اللہ نے ہمیں پیدا کیا۔ جی ماما بیٹا، your question is very deep and very hard to say۔ بیٹا ہم دنیا میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کے لیے آئے، اللہ تعالیٰ نے جیسے ہمیں کہنا ہے ہم نے ویسے کرنے کے لیے آئے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ میں نے زندگی اور موت کو پیدا کیا ہے تاکہ آپ لوگ اچھے اعمال کریں۔ ایکم احسن عملا، I can check you what will you do good or bad deeds۔ so نماز ان میں سے ایک ہے کام جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کرنے کے لیے کہا ہے، اور دوسرے انسانوں کو سکھ پہنچانا ہے۔ نماز کی حفاظت، اللہ کریم قرآن میں کہتے ہیں حافظوا علی الصلوات، اپنی نمازوں کی حفاظت کریں۔ مطلب نمازوں کی حفاظت سے مراد یہ ہے کہ آپ نے نمازیں پڑھ کے جسٹ ایسا نہیں کہ چھوڑ دینی ہے، نمازیں پڑھ کے جو مرضی کرتے پھریں، نہیں، بلکہ نمازوں کی حفاظت یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو تکلیف نہ پہنچائیں، نیک دوسرے بھی کام کریں، اپنی آنکھوں کو برے کاموں سے بچائیں، کانوں کو برے کاموں سے بچائیں۔ اور بیٹا ہم دنیا میں صرف یہ کھیل کود کے لیے نہیں آئے، بلکہ اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں یہ دنیا کھیل کود ہے۔ نیگیٹو پوائنٹ آف ویو سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو انسان اللہ کو نہیں ماننے والے یا دنیا کے اندر ان کا صرف مقصد یہی ہے کہ وہ کھیل کود میں مشغول رہتے ہیں اور کوئی وہ کام نہیں کرتے۔ بیٹا آپ کے نو ڈاؤٹ اسکول کلوز ہیں، لیکن آپ گھر میں نماز پڑھا کریں، مما کے ساتھ کام کروایا کریں، جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ خود سے اپنا ہوم ورک کیا کریں، دین کی باتیں سیکھا کریں۔ سب سے امپورٹنٹ تھنگ یہ ہے، ہم صرف دنیا کے اندر کھیلنے کودنے کے لیے، موبائل دیکھنے کے لیے، یا اپنے ماما اور بابا سے یہ کہنا بابا ہمیں یہ ٹرائے لے دیں، ہمیں وہاں پہ سیر کروا دیں، ہمیں یہ کھانے کے لیے دیں، آئس کریم لے دیں ایٹسیٹرا، ہم یہ کچھ کہنے کے لیے نہیں آئے۔ بابا جان، I have another question۔ مجھے بتائیں ہمیں نمازیں کب تک پڑھتے رہنا چاہیے؟ فار ایگزامپل، جیسے اسکول سے چھٹی ہوتی ہے، سنڈے آف ہوتا ہے، تو کیا نماز کا بھی ایسے آف ہوتا ہے؟ میری فرینڈ ہے، وہ 2 نمازیں پڑھتی ہے، کبھی کوئی نہیں پڑھتی، کبھی 5 پڑھ لیتی ہے، اور کہتی ہے آج میں نے 5 نمازیں پڑھی ہیں، نیکسٹ ڈے چھٹی ہے۔ اور اس کے بارے میں بھی مجھے بتائیں کہ ہمیں کب تک پڑھنا ہے؟ ماما بیٹا، نماز از ناٹ لائک اسکول اور کالج۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہمارے خالق ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ سو نماز یہ دنیا کی مثالوں جیسی نہیں ہے، اس میں آف نہیں ہوتا، یہ تو بات ہے، اٹینڈنس میں آف نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے لیے ہم نے نماز کب تک پڑھنی ہے؟ ٹل دی لاسٹ بریتھ آف اوورس۔ اگر کوئی ایسا بندہ ہے کہ وہ روزانہ 4 نمازیں پڑھتا ہے، ایک نماز چھوڑ دیتا ہے، تو بیٹا اس کی کوئی نماز ایکسیپٹ نہیں ہوگی۔ ہر انسان کو فرام دی ایج آف 7 years old ٹل لاسٹ بریتھ ہمیں نمازیں پڑھنی ہیں۔
تو نماز کی کبھی بھی چھٹی نہیں آتی، اور چھٹی کرنے سے پچھلی نمازیں ضائع ہو جاتی ہیں. اس لیے ہم نے نمازیں ساری پڑھنی ہیں، ہر ٹائم پڑھنی ہے، سفر پہ ہوں، کہیں مہمان گئے ہوں، اپنے گھر میں ہوں، اسکول میں ہوں، نماز ہم پہ فرض ہے، ہم نے پڑھنی ہے. تھینک یو بابا جان فار گائیڈنگ می اباؤٹ پیئر، اور آپ نے بہت سی باتیں ہمیں بتائیں. تھینک یو. وی ول سی لیٹر وتھ نیو ٹاپک. تھینک یو.